अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं सिलसिला नावल मेरा वक्त है तू की एपिसोड 9, जिसको आपके लिए तहरीर किया है अना इलियास ने। तो फिर जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं मेरा वक्त है तू की एपिसोड 9 की तरफ। रात के खाने में जब सभी मौजूद थे, तकी के सवाल ने न सिर्फ सफ़ा बल्कि अब्बू ज़र को भी बुरी तरह चौंका दिया। और भाई, कब घूमने फिरने जा रहे हैं नया कपल? चावलों से भरा चम्मच मुंह में डालते तकी शरीर अंदाज में उन दोनों को देखते हुए बोला। तकी के सवाल पर चंद लम्हों के लिए उन दोनों का मुंह की जानिब जाता चावलों से भरा चम्मच वाला हाथ थम गया। क्या ज़रूरत है इन शोशों की? लम्हों में ही वो अपने तासुरात पर काबू पा चुका था, मगर उसके लहजे का खुरदरापन सफ़ा को एक अलग ही तकलीफ से दो चार कर गया। खामोशी से खुद भी वो खा रही थी और वक्तन फ़वक्तन फ़रहान को भी देख रही थी। उसने सिरे से तकी के सवाल को इग्नोर कर दिया। क्यों भाई, चोचलों की क्या बात है? क्यों सफ़ा, यही तो दिन है घूमने फिरने के। ये तो आधी दुनिया देख चुका है, तुमने तो नहीं देखी। कुछ एहसास दिलाओ अपने शौहर को। अबू ज़र को जवाब देता वो एकदम बराह रास्त सफ़ा को बीच में घसीट लाया। आपको क्या टेंशन है? आप टिकट्स अरेंज कर दें, हम चले जाते हैं, और वहाँ का खर्चा पानी भी आप ही दे देना, क्योंकि हमें घर से निकालने का शौक़ आपको है। बड़े स्वभाव से मजाक का रूप धारते उसने तकी को जवाब दिया। अरे तो पहले बताना था ना, तुम लोग मेरी तरफ से ट्रीट का इंतज़ार कर रहे थे। कल ही अरेंजमेंट्स करवा देता हूँ। तुम लोग बताओ कहाँ जाना है? सफ़ा को अपने मजाक के लेने के देने पड़ गए। उफ़ो, कहीं नहीं जाना अभी हमने। आप अपनी ट्रीट अपने पास रखें, मेरे एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, फ़रहान के मिड टर्म्स हैं। वो घबरा कर एक नज़र अबू ज़र को देखकर बोली, जो गूंगे कागड़ खा कर बैठा था। मजाल था उसकी मुश्किल आसान करने को कुछ कहता। इसके एग्ज़ाम्स के बाद की सीट्स कंफर्म करवा दो, अभी ना सही, हम तब चले जाएंगे। वैसे भी सफ़ा को शौक़ हो रहा है घूमने का, पहले बता देती, तुम्हारा सेमेस्टर फ्रीज़ करवा देता। वो जो मदद तलब नज़रों से उसे देख रही थी, उसके मुंह से मदद की बजाय चिंगारियाँ बिखेरते अल्फाज सिर्फ सफ़ा को झुलसा गए। बाकी सब तो उनके दरमियान बेतकल्लुफ़ी देखकर शायद पुरसुकून से हुए थे, जबकि सफ़ा सर से पैर तक जल भुन गई थी। एक सुलगती नज़र उसकी जताती मुस्कुराती नज़रों से टकराई। अच्छा आइडिया था तुमने, मैं तो नई शिपमेंट में बिजी था, इस सब ख्याल ही नहीं गया। अब की बार वो मुस्कुराती आवाज़ में तकी से मुखातिब हुआ। सफ़ा की झंझलाहट उसे महसूस कर रही थी। खाना ख़त्म कर लो, फिर आइसक्रीम खाने चलते हैं, ओके फारी? तकी से बात ख़त्म करके अब की बार वो निहायत मोहब्बत भरे अंदाज में सफ़ा और फ़रहान से मुखातिब हुआ। सफ़ा तो उसके अचानक पैतरा बदलने पर हैरान थी। वो जो कल तक उसे फाड़ खाने को दौड़ता था, उसके होने ना होने से उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, चाहे वो तन्हा हो या सबके सामने। यूँ अचानक से सबके सामने उसका लहजा इतना तवज्जो देने वाला और शीरीं कैसे हो गया? हाथ नैपकिन से साफ करके कुर्सी खिसकाकर वो आलम और फरहाद साहब के हमरा उठ खड़ा हुआ। फरहान ने थम्स अप करके गोया उसकी बात की तायीद की। सफ़ा ने बमुश्किल जहर मार करके खाना ख़त्म किया। अनिया चले ना, पापा वेट कर रहे हैं। खाना ख़त्म करके चीज़ें उठाकर वो जानबूझकर किचन में मसरूफ़ हो गई। फारी, आप जाओ, मैंने कल के लिए कुछ नोट्स बनाने हैं। वो जो उन दोनों को देखने अंदर आ रहा था, किचन से उसकी आती बेजार आवाज़ सुनकर उसी जानिब कदम बढ़ा दिया। अंदर दाखिल होते ही अबू ज़र की नज़र सामने काम करती रबिया और सफ़ा पर पड़ी। सफ़ा, क्या प्रॉब्लम है? जल्दी करो, फिर तुमने सुबह का शोर मचा देना है। अभी टाइम है, जल्दी से आइसक्रीम खाकर आ जाएंगे। अंदर दाखिल होते वो ऐसे अंदाज में बोला जैसे उन दोनों के दरमियान सब नॉर्मल चल रहा हो। रबिया भी मुड़कर सफ़ा को देखने लगी, जो ज़ब्त किए खड़ी थी। चले ना अनिया, फिर आपने कहना है सुबह स्कूल भी है, जाना है, जल्दी सो जाओ। फ़रहान भी उनके आपसी ताल्लुकात पर पुरजोश था, वरना जब से उनकी शादी हुई थी उसने भी औरों की तरह उन्हें आपस में बात करते नहीं देखा था। सफ़ा ने एक चोर नज़र रबिया पर डाली, जो मुस्कुराते उसी को देख रही थी। छोड़ो तुम, ये काम हो जाएंगे, जाओ देखो दोनों तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं।
اس کے ہاتھ سے کھانے کے برتن لیتے اس کے قریب کھڑی ہو کر آہستہ سے اسے ٹوک کر بولی۔ صفا موقع کی نزاکت سمجھتے ایک شکایتی نگاہ ابو ذر پر ڈالتی ان کے ہمراہ کچن سے باہر نکل آئی۔ یہ پہلی بار تھا کہ شادی کے بعد وہ دونوں فاران کے ساتھ اکٹھے گاڑی میں جا رہے تھے اور وہ اس کے برابر بیٹھی تھی۔ یہ سب کیا تماشا ہے؟ فاران کو موبائل میں مصروف دیکھ کر وہ دبے دبے انداز میں لہجے کو سخت کیے ابو ذر سے باس پرس کرنے لگی۔ اس کی جھنجھلاہٹ پر وہ جو کب سے اپنی ہنسی کا گلا گھونٹ رہا تھا اب کی بار کھل کر ہنسا۔ کون سا تماشا؟ زج کرنے والی مسکراتی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ مجھے برا بنانے کا ٹھیکہ کیا تمہیں نے لے رکھا ہے؟ اب تم بھی تھوڑا مزہ چکھو۔ وہ جو غصے سے اسے گھور رہی تھی اس کے جواب پر حیران ہوئی۔ میں نے کب آپ کو برا بنایا ہے؟ حیرت سے سوال کیا۔ خود کو مظلوم بنا کر تم سمجھ رہی ہو کہ سب مجھے ظالم نہیں سمجھ رہے؟ میری ماں کو میرے خلاف ورکرا رہی ہو، ابھی ایک بار میں ہی بس ہو گئی تمہاری؟ اور میں جو پچھلے 4 ماہ سے سب کی لان تان اور ملامتی نظریں برداشت کر رہا ہوں؟ تمہیں اس بیچ دینے کا مطلب یہ نہیں کہ تم اپنے دکھڑے روتی پھرو۔ اگر میں اس رشتے کو بڑھاوا نہیں دے رہا تو تم نے کب اور کہاں کوئی کوشش کی ہے؟ وہ بھی شاید بہت سے دنوں کا غبار نکال رہا تھا۔ مجھے بھیک میں آپ کی قربت نہیں چاہیے۔ منہ دوسری طرف موڑ کر وہ جیسے خود پر ضبط کر رہی تھی۔ جب رشتہ بننے کی وجہ کچھ اور ہے تو پھر یہ گلے شکوے کیسے؟ میں نے تو آپ سے کوئی گلہ نہیں کیا۔ اس کے ڈھبکے چھپے انداز میں کہی جانے والی بات کا مطلب وہ بخوبی جان کیا تھا۔ ضد کر کے رشتے جوڑے جا سکتے ہیں مگر دلوں میں جگہ نہیں بنائی جا سکتی۔ وہ ایک بار پھر اسے حقیقت کا آئینہ دکھا گئی۔ ابو ذر نے سختی سے لب باہم پیوست کیے۔ اس سے پہلے کہ بات مزید بڑھتی اس نے فی الحال خاموش ہونا بہتر سمجھا۔ Move me over fires and flames slowly. You hold me without your arms, without your body. You are the moonlight in the dark night, making my skin hate the sunrise. You are the moonlight shining my eyes, taking my world to the dark side. اور پھر یہ سلسلہ یہاں تک نہیں رکا۔ اگلے دن سے اس کی یونیورسٹی لانے لے جانے کی ذمہ داری بھی اسی نے سنبھال لی۔ واپسی پر جس وقت وہ یونیورسٹی سے باہر آئی، سامنے ہی ابو ذر کی گاڑی کو دیکھ کر اس کا دل کیا پاس پڑی اینٹ اس کی گاڑی پر دے مارے۔ غصے سے پیچ و تاب کھاتے وہ گاڑی میں بیٹھی۔ کیسا گزرا دن؟ اس کے چہرے پر بیزاری دیکھنے کے باوجود وہ بے تکلفی سے بولا۔ آخر آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ کیوں نہیں سکون سے رہنے دیتے مجھے؟ غصے سے دونوں ہاتھ گود میں دھرتے ونڈ اسکرین کے پار دیکھتی وہ نہ جانے کیوں اس لمحے ابو ذر کو دل کے بے حد قریب محسوس ہوئی۔ اس نے تو اسے تنگ کرنے کو اور گھر والوں کے سامنے اس رشتے کو سب اچھا ہے کا ٹیگ لگانے کے لیے یہ سب شروع کیا تھا۔ میں نے کب بے سکونی پیدا کی تمہاری زندگی میں؟ وہ مصنوعی حیرت سے بولا۔ یہاں اس وقت گھر والوں میں سے کوئی نہیں ہے جنہیں دکھانے کے لیے آپ مجھ سے ایسے سوال کریں جیسا آپ کو میری بہت پرواہ ہے۔ اپنا مشن جاری رکھیں، مجھے سب کے سامنے زج کرنے اور برا بنانے کا کہ میں آپ کے ساتھ اس تعلق پر ناخوش ہوں۔ وہ تلخی سے بولی۔ شروعات تم نے کی تھی مگر اختتام اب میں کروں گا۔ تمہیں تو خوش ہونا چاہیے کہ میں تمہارا دھیان رکھنے لگا ہوں۔ اسے لگا جیسے ابو ذر اس پر طنز کر رہا ہو۔ اتنا غرور میں مبتلا ہوں کہ جیسے آپ سے شادی کے لیے میں مری جا رہی تھی۔ مجھے ایسی کوئی مجبوری لاحق نہیں تھی۔ افسوس سے اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ اس کا انداز صفا کو بے حد مغرور آنے لگا۔ او ہاں، یہ میں کیسے بھول سکتا ہوں کہ تمہارے تو کافی امیدوار تھے۔ بلکہ کچھ دن پہلے مجھے پتہ چلا کہ فروہ خالہ بھی اپنے بیٹے کے لیے تمہاری طلبگار تھیں۔ جب اتنی ساری آپشنز ہوں اور ایسے میں ایک بیٹے کے باپ سے شادی ہو جائے تو یقیناً بہت بڑی زیادتی تھی تمہارے ساتھ۔ اس کا وہی بے اعتبار لہجہ صفا کو خاموش کروا گیا۔ تلخی بڑھانے کی بجائے اس بار صفا نے خاموشی کو ترجیح دی۔ اس کے ایگزام سے پہلے ہی ان کے ہنی مون کی ٹکٹس اور سب ارینجمنٹس تک ہی فائنل کر چکا تھا۔ انہی دنوں ابو ذر کو 15 دنوں کے کام سے کینیڈا جانا تھا۔ صفا نے موقع سے فائدہ اٹھایا۔ رات میں کھانے سے فارغ ہو کر اس نے عالم صاحب سے تنہائی میں بات کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ انہوں نے اپنے اسٹڈی روم میں اسے بلایا۔ جی بیٹے بیٹھیں، بتائیں کیا بات ہے؟ وہ شروع سے فرحات کی نسبت عالم کے زیادہ قریب رہی تھی۔ ہر چھوٹی بڑی بات کی خواہش وہ ان سے ہی کرتی تھی۔ مجھے یونی کی طرف سے ایک کورس کی آفر ہو رہی ہے، اس نے تمہید باندھی۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ وہ خوش ہوئے۔
मगर वो कोर्स ओवरसीज़ यूनिवर्सिटी से करना है। उसकी अगली बात पर वो चौंके। क्या मतलब? उलझे लहजे में सवाल किया। मुझे 3 माह के लिए ऑस्ट्रेलिया जाना होगा। हमारी क्लास से चंद बच्चों को ही ये कोर्स ऑफ़र हुआ है, जिनमें से एक मैं भी हूँ, और मैं ये चांस मिस नहीं करना चाहती। उनके सामने वाली कुर्सी पर बैठी, गोद में हाथ धरे, उन पर निगाह जमाए वो उन्हें अपनी ख्वाहिश के बारे में बता रही थी। और मैं 3 माह के लिए फ़रहान को भी अपने साथ ले जाना चाहती हूँ। शाइस्ता खाला वहीं तो होती हैं, मुझे रहने का भी कोई मसला नहीं होगा। मेरी उनसे बात हुई है। उससे अपनी माँ की बहन का जिक्र करते हुए कहा, तुम सब कुछ तय करके आई हो? उनके सवाल पर उसने झटके से झुका सर उठाकर उनके संजीदा मगर नरम खौफ चेहरे की जानिब देखा। नहीं, ऐसा नहीं है। मुझे आपकी इजाज़त चाहिए। मैं तो बस ऑप्शंस रख रही हूँ आपके सामने। उनकी खोजती नज़रों से निगाहें चुरा के वो बदिक्कत बोली। किस चीज़ से भाग रही हो? उनके अगले सवाल पर यकदम आंखों में ढेरों पानी इकट्ठा हुआ। मैं किसी चीज़ से नहीं भाग रही, बस ये कोर्स करना चाहती हूँ। नफ़ी में सर हिलाते नम लहजे में बोली। मैं अबू ज़र से कहीं ज़्यादा तुम्हारा बाप हूँ। तुम्हारा क्या ख्याल है? मुझे इसका तुम्हारे साथ सबके सामने झूठा अल्तफ़ात नज़र नहीं आता? अब की बार सफ़ा की आंखें हैरत की ज़्यादती से फैलीं। सर उठाकर उन्हें देखा। उससे खुद नहीं मालूम वो क्या कर रहा है। एक गलती उसने पहले की थी, एक और वो तुम्हारे साथ दोहरा सलूक रखकर कर रहा है। मगर अनजान है कि हर बार गलतियां सुधारने का मौका नहीं मिलता। इस बार इससे मिला था, मगर उसने अपनी ज़िद और अना में फिर से गंवा दिया। खैर, तुम जाने की तैयारी करो, मैं इंतज़ाम करवा दूँगा। मगर घर में भी किसी को बताने की ज़रूरत नहीं। उसने तशक्कुर आमेज़ नज़रों से उन्हें देखा। मुझे पेपर्स ख़त्म होते ही जाना है। उसकी ख्वाहिश पर वो समझ गए कि वो अबू ज़र के आने से पहले ही जाना चाह रही हैं। डोंट वरी, उस घामड़ के आने से पहले तुम दोनों को मैं भिजवा दूँगा। तुम रिलैक्स होकर पेपर्स हो। कभी कभी नज़रों से ओझल होना भी हालात को ठीक करने और कुछ लोगों को अपना एहसास दिलाने का बेहतरीन तरीका होता है। उनकी बात पर वो गड़बड़ाई। मुझे ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं। मुंह फुलाकर बोली तो वो हंस पड़े। मैं जानता हूँ, गलती हमारी थी। तुम दोनों की बेखबरी में तुम दोनों को एक साथ बांधने की कोशिश की, और मैं इस बात से भी वाकिफ़ हूँ कि ज़ाइना से शादी के फैसले के वक्त ही तुम हमारी ख्वाहिश को जान गई थी। उनकी बात पर उसका दिल धक से रह गया। वो हकीकत जो उसने कभी किसी के सामने दोहराई भी नहीं थी, वो कितने आराम से उसे बावर करवा गए थे। माँ बाप औलाद की हर जंबिश से उसके अंदर का हाल जान लेते हैं। तो तुम्हारा क्या ख्याल है? मुझे मालूम नहीं होगा, तुम इस हकीकत से आगाह हो, मगर मुझे हमेशा से तुम्हारी बुर्दबारी पसंद थी, इसीलिए कि तुम बहुत छोटी उम्र से ही मामला फहम हो चुकी थी। मगर अफसोस, वो बेवकूफ़ अब तक तुम्हारी इसी मैच्योरिटी को समझ नहीं सका। खैर, अकल ठिकाने आ जाएगी, अब जाओ। उसके सर पर हाथ रख कर थपथपाते गोया उन्होंने बहुत बड़ा बोझ उसके कंधों से उतारा। खामोशी से सर हिलाकर वो स्टडी रूम से बाहर आ चुकी थी। माजी, मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि मुझे किसी भी तरह का सफ़र में कोई इंटरेस्ट नहीं है। इतनी छोटी है वो मुझसे। वो जो छत पर टहलते अबूज़र को कॉफ़ी देने आ रही थी। छत पर कदम रखने से पहले ही अबूज़र की झंझलाती आवाज़ उसे सुनाई दे गई। रात का वक्त और अंधेरे के सबब वो सफ़ा को शीशे के पार से अपनी जानिब आते हुए देख नहीं सका। मैं जानता हूँ ये बात तुम्हें परेशान करी है, मगर ये फैसला बड़ों का था, और तब का जब हम दोनों ही बेखबर थे। वो तो शादी की बात पर अम्मी ने राज खोला, वरना शायद मैं अभी भी बेखबर ही रहता। शायद दूसरी जानिब ज़ाइना थी। अपने नाम की बाज़गश्त और अबूज़र के साथ नाम जोड़े जाने पर वो बुरी तरह चौंकी। एक जानिब होकर वो सुनने लगी। जब मुझे वो इस हैसियत से पसंद नहीं तो तुम क्यों टेंशन ले रही हो? मैं सिर्फ़ और सिर्फ तुमसे ही मोहब्बत करता हूँ। मेरी पहली और आखिरी पसंद सिर्फ तुम हो। तो फिर अम्मी अबू चाहे सफ़ा को पसंद करें या किसी भी XYZ को, तुम्हें इससे मतलब नहीं होना चाहिए। वो हैरत ज़दा इतना बड़ा इंकशाफ सुन रही थी। वो और अबूज़र, उसने तो कभी इस जावी से सोचा तक नहीं था। न जाने क्यों अबूज़र के यूँ बार बार अपने लिए रिजेक्शन भरे अल्फाज सुनकर
اسے شدید تکلیف محسوس ہوئی۔ بجائے اسے کافی دینے کے وہ انہی قدموں سے واپس نیچے کی جانب مڑی کہ اپنے قریب عالم صاحب کو کھڑے دیکھ کر بری طرح چونکی۔ یہ کافی ابوذر کے لیے ہے۔ مدھم سی روشنی میں انہیں صفا کا اترا چہرہ صاف نظر آ رہا تھا، مگر ان کے چہرے پر چھائے ہوئے تاثرات سے وہ اندازہ نہ لگا پائی کہ وہ سب کچھ سن چکے ہیں یا نہیں۔ جی لیکن ٹھنڈی ہو گئی ہے، میں گرم کر کے لاتی ہوں۔ اپنے لہجے کی کپکپاہٹ پر بمشکل قابو پاتے وہ ان کے سائڈ سے گزرتے سیڑھیوں کی جانب مڑی۔ صفا کی طرح عالم صاحب بھی ابوذر کی اونچی آواز میں کہی جانے والی سبھی باتیں سن چکے تھے۔ رفیہ کے کہنے پر وہ ایک بار پھر اسے سمجھانے اوپر آ رہے تھے، جب صفا کو خاموشی سے ایک جانب کھڑے دیکھ کر حیران ہوئے۔ خاموش قدموں سے وہ اس کے پیچھے کھڑے ہوئے، مگر ابوذر کی آواز اس قدر اونچی ضرور تھی کہ صفا اور عالم صاحب چند قدموں کے فاصلے سے بآسانی سن سکتے تھے۔ مگر صفا کو سب معلوم ہو جانے پر بھی اس نے کیسے خود کو نارمل کیا تھا وہ اس کے متعارف تھے، مگر شاید اس بات سے سبھی انجان تھے کہ انجانے میں ہی صحیح وہ ابوذر کی جانب مائل ہو چکی تھی، اور یہی غلطی اسے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی لگتی تھی۔ اس کے لیے دل میں سافٹ کارنر رکھنے کے باوجود وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی محبت کو وہ مذاق یا فار گرانٹیڈ لے۔ اپنی محبت کو چھپا لینا انسان برداشت کر جاتا ہے، یک طرفہ محبت کا درد بھی برداشت کر جاتا ہے، مگر محبت کی تزلیل برداشت نہیں ہوتی۔ وہ واقعی کم عمری میں بھی بے حد میچور سوچ رکھتی تھی، اور اپنی محبت کی بھنک اس نے کسی کو نہیں لگنے دی، حتیٰ کہ ابوذر کو بھی نہیں۔ اس کے بدلتے انداز، اس کا صفا کو زج کرنا، وہ ان سب سے اب تھک رہی تھی، اور خاص طور سے اس کے ساتھ ہنی مون کے نام پر کچھ دنوں کے لیے اکیلے جانا وہ ہرگز افورڈ نہیں کر سکتی تھی۔ کسی کمزور لمحے میں وہ اس پر تسلط جما لیتا اور بھیک میں چند پل اسے اس رشتے کے عوض دے دیتا۔ صفا کے لیے یہ بات ہرگز قابل قبول نہیں تھی۔ اسی سب سے بچنے کے لیے اس نے اس کورس کے لیے حامی بھر لی تھی جسے وہ پہلے منع کر چکی تھی، مگر اس وقت اسے کوئی جائے بننا چاہیے تھی، اسی لیے وہ وہاں سے چند دنوں کے لیے کہیں دور چلے جانا چاہتی تھی، جہاں ابوذر اس کے ارد گرد کہیں بھی نہ ہوتا۔ صبح سے شام ہونے کو آئی تھی، صفا اور فاران اسے کہیں نظر نہیں آ رہے تھے، اور گھر والے بھی اطمینان سے اپنے کاموں میں لگے تھے۔ ربیہ شام کی چائے کا انتظام کر رہی تھی۔ صبح اس کی واپسی ہوئی تھی، ناشتہ کر کے وہ ایسا سویا کہ شام کے 5 بجے اس کی آنکھ کھلی، مگر کمرے تو کیا پورے گھر میں صفا اور فاران نہیں تھے۔ سبھی جگہ دیکھ کر آخر وہ کچن میں ربیہ کے پاس آیا۔ رفیہ بھی عالم صاحب کے ہمراہ کہیں گئی ہوئی تھیں۔ دادی اپنی تسبیحات پڑھنے میں مشغول تھیں۔ فاری اور صفا کہیں گئے ہوئے ہیں کیا؟ کچن میں آتے فریج سے پانی نکالتے اس نے لہجے کو نہایت سرسری رکھا۔ ارے آپ کو نہیں پتہ کیا؟ ربیہ اس کے سوال پر شدید حیران ہوئی۔ کباب تلتے مڑ کر ایک نظر پانی پیتے ابوذر کو دیکھا۔ کس بات کا؟ اب کی بار وہ چونکا۔ وہ دونوں تو آسٹریلیا گئے ہوئے ہیں۔ ربیہ کی بات پر بمشکل اس کے ہاتھ سے گلاس چھوٹتے چھوٹتے بچا۔ آسٹریلیا؟ حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ ہاں نا، صفا کا کورس ہے 3 ماہ کا، تو فاران کی لیو لے کر وہ اسے بھی ساتھ لے گئی ہے۔ شائستہ خالہ ہوتی ہے نا وہاں، انہی کے پاس رہ رہے ہیں دونوں۔ حیرت ہے صفا نے آپ کو نہیں بتایا، 3-4 دن ہی ہوئے ہیں انہیں گئے ہوئے۔ ربیہ کے لیے تو یہ حیرت کا ہی مقام تھا کہ شوہر کو معلوم ہی نہیں کہ بیوی اور بچہ کہاں ہیں۔ ربیہ کو کوئی خاطر خواہ جواب دیے بغیر وہ کچن سے باہر جا چکا تھا۔ لاؤنج میں سینٹرل ٹیبل پہ رکھا موبائل ہاتھ میں تھاما، شائستہ کا آسٹریلیا والا نمبر نکالا۔ اس وقت اس کا دماغ کھول رہا تھا۔ پہلے صفا کی طبیعت صاف کرنے کا سوچا، اور پھر عالم اور رفیہ سے بات کرنی تھی۔ کیسے ہو بیٹا؟ آج کیسے یاد آ گئی؟ فون اٹھاتے ان کی خوشگوار سی آواز کان سے ٹکرائی۔ جی الحمدللہ، وہ ایکچولی صفا کا نمبر ٹرائی کر رہا تھا، وہ کال پک نہیں کر رہی، سوچا آپ کو فون کر لوں تاکہ اس سے بات ہو جائے۔ میں نے ڈسٹرب تو نہیں کیا؟ فوراً سے بات بنائی۔ ارے بالکل نہیں بیٹے، صفا تو فاران کو لے کر قریبی مال گئی ہے، آتی ہے تو میں کہتی ہوں تمہیں کال بیک کر لے۔ اور سناؤ، گھر میں سب ٹھیک ہے؟ ان کی بات سن کر اس نے بمشکل غصہ پیا۔ جی سب ٹھیک ہے، آپ سنائیں، آپ کی طرف سب ٹھیک ہے؟
اس نے بھی تکلفاً ان سے سب کا احوال پوچھا۔ بالکل ٹھیک ہے، ہمارے گھر تو جیسے رونق سی آ گئی ہے صفا اور فاران کے آنے سے۔ ابراہیم سے بھی دونوں کی خوب دوستی ہو گئی ہے۔ وہ جو بے توجہی سے ان کی بات سن رہا تھا، ابراہیم کے ذکر پر اس کے کان کھڑے ہوئے۔ وہ صفا سے چند سال بڑا تھا۔ رقابت کا شدید احساس اس لمحے ابو ذر کو محسوس ہوا۔ چلیں صفا آئے تو اس سے بات کروا دیجیے گا۔ فوراً بات سمیٹ کر اس نے فون بند کیا۔ ربیہ سے صفا کا نمبر لے کر وہ مزید ان کے سامنے اپنی بے عزتی نہیں کروانا چاہتا تھا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔